بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں محمد ضیاء الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایف ایس میڈیا نیٹ ورک۔ خبر شامل کرتے ہیں آزاد کشمیر سے۔ عربی کاریز میونسپل مجسٹریٹ بلدیہ اسلام گڑھ کا دورہ اسلام گڑھ، بازار، مختلف ہوٹل، بیکرز اور قصاب کی شاپس کا تفصیلی معائنہ، خصوصاً سلانٹی کرپس کے ہول سیلرز کے گوداموں پر چھاپے مارے۔ بڑی مقدار میں غیر معیاری، غیر رجسٹرڈ سلانٹیاں، کرپس، پاپڑ اور دیگر اشیاء ضبط، دکانداروں کو بھاری جرمانے، نیز ہوٹل کی پڑتال کے دوران صحت و صفائی و حفظان صحت کے اصولوں کے تحت کاروبار کی ہدایت، گوشت فروش قصاب کو صفائی ستھرائی کے لیے سخت وارننگ۔ اس موقع پر میونسپل مجسٹریٹ عربی کاریز نے کہا کہ عوام کی جان و مال سے کسی کو کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے، عوام تک معیاری اشیاء خرد و نوش پہنچانا تاجر برادری کا فرض ہے، خریدار بھی ہمارے معاشرہ سے ہیں، بچوں کی صحت کا حوالہ سے بڑے چیلنج درپیش ہیں، ہم سب نے مل جل کر انہیں غیر معیاری اشیاء سے بچانا ہے، تاجر حضرات ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور انتظام سے تعاون کریں۔ غیر معیاری اشیاء کی فروخت پر بھاری جرمانوں کے علاوہ قید و بندوں کاروبار سیل بھی ہوں۔ عربی کاریز میونسپل مجسٹریٹ بلدیہ اسلام گڑھ کا دورہ اسلام گڑھ، بازار، مختلف ہوٹلز، بیکرز اور قصاب کی شاپس کا تفصیلی معائنہ، خصوصاً سلانٹی کرپس کے ہول سیلرز کے گوداموں پر چھاپے۔ بڑی مقدار میں غیر معیاری، غیر رجسٹرڈ سلانٹیاں، کرپس، پاپڑ اور دیگر اشیاء ضبط، دکاندار کو بھی بھاری جرمانے، نیز ہوٹلز کی ہڑتال کے دوران صحت و صفائی و حفظان صحت کے اصولوں کے تحت کاروبار کی ہدایت، گوشت فروش قصاب کو صفائی ستھرائی کے لیے سخت وارننگ۔ اس موقع پر میونسپل مجسٹریٹ عربی کاریز نے کہا کہ عوام کی جان و مال سے کسی کو کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے، عوام تک معیاری اشیاء خرد و نوش پہنچانا تاجر برادری کا فرض ہے، خریدار بھی ہمارے معاشرہ سے ہیں، بچوں کی صحت کے حوالے سے بڑے چیلنج درپیش ہیں، ہم سب نے مل جل کر انہیں غیر معیاری اشیاء سے بچانا ہے، تاجر حضرات ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور انتظامیہ سے تعاون کریں۔ غیر معیاری اشیاء کی فروخت پر بھاری جرمانوں کے علاوہ قید و بند و کاروبار سیل بھی ہوں گے۔ سبسکرائب کیجئے ایف ایس میڈیا نیٹ ورک اور دیکھتے رہیے تازہ ترین تبصرے اور خبریں۔